أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الكريم وآله الطيبين الطاهرين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين، أما بعد. ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسے کہ ہم نے پچھلے پروگرام میں آپ لوگوں کو اصول دین کے بارے میں بتایا تھا، روٹس کے بارے میں بتایا تھا. جیسے کہ ایک مثال دیتی ہوں کہ اگر ہم نے روٹس کے بارے میں پڑھ لیا ہے تو ہمیں برانچز کے بارے میں پڑھنا ضروری ہے. ویسے ہی ہم نے اصول دین کے بارے میں پڑھ لیا، ویسے ہی فروع دین کے بھی بارے میں جاننا اور اس پر عمل کرنا ضروری ہے. اور آج کا ہمارا جو ٹاپک ہے جس کے بارے میں ہم گفتگو کریں گے وہ ہے فروع دین. یہاں پر ہمارے ساتھ موجود ہے خواہر کنیز زینب، جو ہمارے سوالوں کا جواب دیں گی. السلام علیکم. علیکم السلام. خواہر، ہمارا سوال یہ ہے کہ فروع دین کا مطلب کیا ہے؟ فروع دین کا مطلب ہے کہ جن کام کو ہم اپنے عقیدے اور اپنے اعضاء و جوارح کے ساتھ انجام دیتے ہیں انہیں فروع دین کہا جاتا ہے. بے شک. خواہر، ہمارا جو دوسرا سوال ہے وہ یہ ہے کہ فروع دین کتنے ہیں اور ان سب کا مطلب کیا ہے؟ ناصرین، فروع دین 10 ہیں. پہلا نماز، دوسرا روزہ، تیسرے حج، چوتھے زکوٰۃ، پانچویں خمس، چھٹے جہاد، ساتویں نیکی کی ہدایت کرنا، آٹھواں برائی سے روکنا، نواں خدا اور رسول سے محبت کرنا، دسواں خدا اور رسول کے دشمنوں سے نفرت کرنا. سب سے پہلا ہے نماز. نماز مسلمان کی پہچان ہے اور اللہ کی بندگی کا سب سے بہترین طریقہ. پھر روزہ. روزہ ماہ رمضان میں ہر مسلمان بالغ انسان پر واجب ہے. بے شک. روزے میں ہم جو صبح کی اذان سے لے کر مغرب کی اذان تک کھانا پینا وغیرہ چھوڑ دیتے ہیں. پھر حج. حج اللہ کے گھر کے پاس ایک خاص عبادت کا نام ہے جو ذوالحجہ کی 10, 11 اور 12 تاریخ کو ہوتا ہے. حج صرف ان لوگوں پر واجب ہے جن کے پاس مکے تک جانے کا خرچ ہو اور ان کے جانے میں کوئی رکاوٹ نہ ہو. پھر ہے زکوٰۃ. زکوٰۃ 9 چیزوں پر واجب ہے اور وہ مال غریبوں کا ہوتا ہے. پھر خمس. خمس آمدنی کی جو آخری بچت ہوتی ہے، جیسے ہم اسے پانچواں حصہ بھی کہہ سکتے ہیں، اسے خمس کہا جاتا ہے. جیسے کہ ہماری اینول انکم آتی ہے تو اس میں سے جو بھی انکم ہماری بچے گی ہم اسے خمس نکالتے ہیں. پھر جہاد. رسول، امام اور نائب امام کے حکم سے جو دین کے حق میں لڑائی ہوتی ہے اسے جہاد کہا جاتا ہے. بے شک. پھر امر بالمعروف اور نہی عن المنکر، اس کا مطلب ہے کہ اچھائی کی طرف دعوت دینا اور برائی سے روکنا. تولا اور تبرا. تولا تبرا کا مطلب ہے کہ رسول اور امام سے محبت کرنا، تبرا یعنی رسول اور امام کے دشمنوں سے نفرت کرنا. یقیناً، جیسا خواہر نے ہمیں بتایا، فروع دین کو اچھے سے ایکسپلین کر دیا ہے، فروع دین کے بارے میں اچھے سے خلاصہ کر دیا ہے. اب ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم فروع دین کو صرف سنیں نہ، اس پر عمل بھی کرنا ضروری ہے. اور اپنے گھر کے ماحول کو ہمیں ایسا بنانا چاہیے کہ ہر ایک بچہ، ہر ایک انسان، ہر ایک شخص دکھے کہ وہ فروع دین پر عمل کر رہا ہے. گھر میں ہر ایک نمازی دکھنا چاہیے، روزے دار دکھنا چاہیے. اور سننے سے کافی نہیں، ہمیں عمل کرنا بھی ضروری ہے. اصول دین اور فروع دین دونوں پر عمل کرنا ضروری ہے. اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے اور ہمارے چینل IAR ایجوکیشن ٹرسٹ کو سبسکرائب کیجیے. اور کوئی بھی کوشچن ہے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے، انشاءاللہ ہم اس کا آنسر اگلے پروگرام میں ضرور بتائیں گے. اور اگر آپ کے کوئی سجیشن ہے، کوئی ٹاپک پہ آپ کو پروگرام چاہیے، تو آپ ہمیں وہ بھی کمنٹ کیجیے، انشاءاللہ وہ ٹاپک پر ہم بھی پروگرام بنائیں گے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.